بسم الله روح البقاء، بسم الله شیر لقاء، بسم الله شمس الضحا، بسم الله ابن الیقین، بسم الله روح البقاء، بسم الله شیر لقاء، چیست این چیست این شمس ربانیست، این آیات قرآنیست، این عشق طوفانیست، این دلبر زهراست، این ثانی مولاست، این ثانی مولاست، این چیست این چیست این حوزا جنون العاشقین، بسم الله بسم الله شیر لقا، بسم الله شمس و زها، بسم الله بسم الله روح البقاء، بسم الله شیر لقاء، بسم الله شمس الضحا، بسم الله خون خدا، بسم الله شهد بلا، شهید کربلا ابن امیر الله، بسم الله روح البقاء، بسم الله شیر لقاء، بسم الله روح البقاء، شباش مرده بودم زنده شدم عشق تو را بنده شدم، مرده بودم زنده شدم عشق تو را بنده شدم، دولت عشق آمد و من دولت پاینده شدم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين من الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه وصفيه وحبيبه وحجته وأمينه أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين الهادين المهديين الميومين المكرمين المظلومين المقتولين المرحومين المذبوحين، سيما سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين وأبي عبد الله الحسين عليه السلام سيد الشهداء مصابيح الدجى أعلام الهدى عروة الوثقى مصباح الحجى منار التقى سفينة النجاة حبل المتين صراط المستقيم، سيما سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا والطبيب نفوسنا والشفيع ذنوبنا إمام المبين كهف الحصين غياث المضطر المستكين بقية الله في الأراضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائم على أعدائهم، واللعنة الدائم على منكر فضائلهم ومنكر مناكبهم وغوث بحقوقهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفركانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين، بسم الله الرحمن الرحيم، ألم ترى كيف
ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا عادل العادلين، يا أرحم الراحمين، تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں عزاداران سید الشہداء میں سے پیدا کیا اور محبت محمد و آل محمد پر اس دنیا میں قائم رکھا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ عزم اللہ اجورنا و اجورکم بمصابنا بالحسین علیہ السلام وجعلنا و ایاکم من الطالبین بثاره مع ولیه الامام المحدی من آل محمد علیہ السلام. جتنے بھی عزاداران امام حسین علیہ السلام ہیں، آج کی اس یوم تاسوعا میں، محرم الحرام کی اس تاریخ میں، جتنے بھی دل پرسوز ہیں درد امام حسین علیہ السلام سے، مصیبت امام حسین علیہ السلام سے، تمام کی خدمت میں تعزیت اور تسلیت، خصوصاً 124,000 انبیاء، بالاخص سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور معصومین علیہ السلام، سیدات النساء العالمین و صاحب الزمان جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کی بارگاہ میں دل سے آج کے دن کی مظلومیت اور تشنگی امام کا پرسہ پیش کرتی ہوں. اور جتنے بھی عزاداران ہیں اس وقت اہل لا الہ الا اللہ، جن کے قلوب مودت فی القربا کو محسوس کرتے ہوئے پرسوز اور اشکبار، مغموم اور محسون ہیں ان ایام میں، ان سب کی خدمت میں بھی تسلیت اور تعزیت پیش کرتے ہوں. جو ابھی تک نہیں سمجھے ان تک دستک دینے کے لیے ہم پہلی اول محرم سے لے کے آج تک کوشش کی، اور میں اس بات کا اقرار کرتی ہوں اور اعتراف کرتی ہوں کہ وہ مقام اور وہ سطح اور جس طرح پروردگار عالم نے مدحت فرمائی ہے اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام حسین علیہ السلام کی خصائص کو ہر چیز کے ساتھ ایک ایکسٹرا آرڈینری ایکسپشنل جو ہے وہ سٹیٹس اور ایکسپشنل بینیفٹس، جو ان کا ماننے والا، جو ان سے محبت رکھنے والا، ان سے محبت رکھنے والوں سے محبت رکھنے والا، جو ان کے لیے ادا کا اہتمام کرنے والا، ان کی محبت میں پانی پلانے والا، ان کی محبت میں صفیں بچھانے والے، ان کی محبت میں جو ہے وہ ادا کو بپا کرنے والے، ان کی محبت میں قیام کرنے والے، استقامت لانے والے، نورانیت پیدا کرنے والے، روح کو تازہ کرنے والے، وجود کو قوی کرنے والے، معنویت کو زیادہ کرنے والے، وجود امام حسین علیہ السلام سے للہیت اپنے وجود میں لانے والے، عقیدے کو مضبوط کر کے خدا شناسی، خدا فہمی، توحید فہمی، شریعت فہمی، قرآن فہمی، اسلام فہمی، دین فہمی، صراط فہمی، انعام فہمی، امام فہمی، ولایت فہمی، اور جتنی بھی چیزیں آخرت سے مربوط ہیں، آخرت اور قیامت فہمی، ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ امپروو کرتے ہیں. کیونکہ یہ مخصوص ایام ہماری طہارت بھی کرتے ہیں، اور سب سے زیادہ میں سمجھتی ہوں اس کی بڑی مثالیں ہماری زندگی میں موجود ہیں جو کربلا سے لے کے آج تک، کہ بہت جلدی امام حسین علیہ السلام کا مکتب، مکتب حسینی، مکتب کربلا، مکتب امام حسین علیہ السلام،
ہر چی زوچھر پاک میں کنے، یعنی بہت جلدی انسان کو پاک کر دیتے ہیں. آپ کے سامنے جناب حور کی مثال ہے، اور پھر اس کے علاوہ جتنے بھی ان افواج کو چھوڑ کر آنے والے تھے اس کے پیچھے پیچھے جو ہے وہ شعثہ کی مثال ہے. آنے والوں کے لیے بہت جلدی جہنم سے بہشت کے اور جنت کے سفر کی طرف آنے والے، یہ کمال مکتب امام حسین علیہ السلام کو حاصل ہے. ہم نے 9 تاریخ سے آج تک کوشش کی، اور میں سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں اقرار کرتی ہوں کہ میں نے اپنے فرض کو اس حد تک پورا نہیں کیا ہے جہاں پر مجھے کرنا چاہیے تھا. میں نے اس مقام تک امام علیہ السلام کی خصوصیات کو جو کہ مربوط ہیں، جیسے کعبہ کی حرمت ہے تو امام کی حرمت ہے، اس کمپیئر کے اوپر کم از کم 25 پوائنٹس ہیں. اسی طرح جیسے انبیاء 124,000 نبی انبیاء کی حرمت ہے، اور ہر نبی کی کوالٹیز کے ساتھ کہ امام حسین وارث انبیاء کیوں ہیں، تو اس وراثت میں جتنی کوالٹیز تمام نبیوں کے اندر ہیں ان کوالٹیز کو ون بائی ون کمپیئر کیا جاتا ہے اور دکھایا جاتا ہے کہ جو ہے حضرت آدم سے لے کے تا حضرت عیسیٰ کس طرح ان انبیاء پر حالات و واقعات گزرے، اور اس میں ان کا جو ہے ان کے کردار اور ان کی معنویت اور ان کے ایمان اور ان کا درجہ کہاں تک تھا. یعنی بہت ساری کوالٹیز میں ایک صبر کوالٹی ہے جو صبر ایوب ہے، صبر یعقوب ہے، اور اس کے بعد یقین کی کوالٹی ہے. یقین کو بھی جب آپ ڈسکس کرتے ہیں اکارڈنگ ٹو قرآن تو اس میں حضرت ابراہیم کی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں، حضرت موسیٰ کی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں. تو اب یعنی اس کے لیے اوپر ہم بالکل نہیں آ سکے اس پروگرام میں. اگر رب العالمین نے زندگی دی تو ہم انبیاء وارث انبیاء کن کوالٹیز میں امام حسین علیہ السلام کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکا، اور پھر جب وہ کوالٹیز اپنے کمال اور انتہا تک پہنچی تو روز عاشور تھا اور امام حسین علیہ السلام کے سامنے 124,000 انبیاء کی قطار تھی، یعنی مہمان کربلا ہوئے 124,000 انبیاء. تو جو آج کی شب ہے یہ بہت مخصوص ہے، یعنی آج کی شب سے ہی جناب زینب سلام اللہ علیہا کے کانوں میں ایک خاص آواز گونجتی ہے جس کو ہم انشاءاللہ آگے شیئر کریں گے. لیکن میں اس بے بسی کو آپ کے ساتھ پہلے شیئر کر لوں کہ میں ایک بہت چھوٹے درجے کی طالب علم ہوں، اور ان چیزوں کو جس طرح زبان مقدس رسول خدا سے ادا ہوئی ہیں انسان کیف کرتا ہے، انسان رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اتنی اتنی حسین اور اتنی اتنی خوبصورت جو ہے امام صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات اور روایات کے اندر کہ انسان جو ہے پرواز کرتا ہے اس مودت میں اور اس محبت میں، اور کتنے کروڑوں سجدے شکر کے اپنے پروردگار کی بارگاہ میں ادا کرنے کو، ہمیشہ سجدے میں رہنے کو دل کرتا ہے کہ جس نے ہمارے دل کو حرم امام حسین بنایا، جس نے ہماری محبت کو محبت امام حسین سے جوڑ دیا، ہمیں ایسے لوگوں میں قرار دیا جو محمد و آل محمد سے محبت کرنے والے ہیں، اور دنیا بھی ہماری اس میں جو کچھ بھی کہ اگر خدا کا کرم اس میں ہمارے شامل حال نہ ہوتا، اگر رحم خدا لطف خدا ہمارے شامل حال نہ ہوتا، نہ جانے ہم دنیا میں کہاں مارے مارے پھرتے. یہ احسان ہے، اگر اسی احسان پر مجھے کروڑوں سال زندگی ملے تو ایک ہی سجدے میں گزاروں کہ خدایا تیرا شکر کہ تو نے ہمیں جو جذبہ دیا، جو جوش دیا، وہ مقروض سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، مقروض امام حسین علیہ السلام، محبت ہماری بھی ان کی اسیر، ہماری آرزوئیں بھی ان کی اسیر کی، ہمارے آنسو بھی ان کے اسیر کیے. پروردگارا تیرا لاکھ دفعہ شکر، کروڑوں بار شکر کہ تو نے ہمیں اسیرانے عاشق محمد و آل عشق محمد و آل محمد قرار دیا، اسیرانے اسیر عشق امام حسین قرار دیا. ہم غلام ہیں عشق امام حسین علیہ السلام، امام کے غلام ہیں انشاءاللہ. تو پروردی آج کے دن ایک آخری دستک اہل لا الہ الا اللہ کے دلوں پر یہ ایک روایت سنا کر، تاکہ ہمارے دل جو ہیں اگر 9 محرم کے دن بھی آل رسول کی جو ہے حرمت
اور اس حرمت میں جو نور، جو نجات، جو بخشش، جو مقام، جو کامیابی، جو چیزیں پنہا اور پوشیدہ ہیں، ان سے ہم رہ نہ جائیں. کوئی آخری وقت میں بھی اگر کشتی امام حسین میں امام حسین کی عشق کی جو سفینہ ہے اس میں سوار ہونا چاہتے ہیں تو رہ نہ جائیں، بڑے بلکہ دوڑ لگائیں اور پہنچنے کی کوشش کریں تاکہ بدست مبارک امام حسین علیہ السلام ہم اس سفینے میں سوار ہوں جو جس میں آخر تک وہب جیسے اور زہیر ابن قین جیسے، زہیر ابن سلیم جیسے، سلیم یا سلیم جیسے لوگ آخر پہ جا کر سوار ہوئے اور حر جیسے لوگ سوار ہوئے تو رہ نہیں گئے. خداوند متعالی ہمیں توفیق دے اور معرفت امام، معرفت معصوم علیہ السلام دے. اس میں چلتے ہوئے اس واقعہ کو جو امام صادق علیہ السلام نقل فرماتے ہیں کہ ایک دن امام حسین علیہ السلام آغوش پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تشریف فرما تھے کہ اور امام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سے شدید محبت کا اظہار فرما رہے تھے، بوسہ کر رہے تھے اور آپ کے چہرے پر ایک سرور تھا. امام حسین علیہ السلام کے چہرے پر جب آپ کی نظر جاتی، جب آپ بوسہ دیتے، عجیب قسم کی کیفیت تھی. اور جب آپ اتنے مسرور ہو رہے تھے، ایک خاص قسم کی خوشی کی چمک آپ کے چہرے پر تھی، تو اس خوشی کو جناب زوج رسول حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو مشاہدہ فرمایا اور مشاہدہ فرمانے کے بعد کہا کہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، آپ کتنے مسرور اور کتنے پرسکون اور کتنے خوش ہیں اس بچے کو اٹھا کر، اور کتنی محبت فرما رہے ہیں، والہانہ، بے ساختہ، اور میں نے اس سے پہلے آپ کو اتنا اٹھا کر مسرور ہوتے اور والہانہ خوش ہوتے نہیں دیکھا ہے، اتنی محبت. یہ تو آپ کوئی بھی روایت اٹھا کر دیکھ لیں نا، اس سے تو تبرکن لکھا ہے صحیح بخاری نے، تبرکن لکھا ہے 70 سے زیادہ جو ہے سنن ابن ماجہ میں، مسند احمد بن حنبل میں، سوائی کے محرکہ میں فخر رازی نے، اور جو ہے سیوطی نے، آپ کوئی بھی تبرکن لکھا ہے کہ مدینے کا کوئی شخص اور فرد ایسا نہیں تھا جس نے رسول خدا کو، بلکہ فقط امام حسین علیہ السلام کو ہی اٹھاتے، یعنی خطبہ دے رہے ہیں تو قطع کر دیتے خطبہ اور روک کر خطبے کو منبر چھوڑ دیتے. یہ عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے کہ میں حیران ہوا کہ خطبہ جاری ہے، اصحابہ بھرے ہوئے ہیں اور پیغمبر خطبہ روک دیتے، بات کر رہے ہوتے تو بات کو وہی روک دیتے جیسے امام حسین علیہ السلام پر نظر پڑتی. تو اس خطبے کو روکنے کے بعد جب امام حسین علیہ السلام کو دوبارہ گود میں اٹھاتے، محبت فرماتے، دوبارہ سے شروع کرتے، تو عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں میں نے سوال کیا، یا رسول اللہ، اتنی اہم گفتگو آپ فرما رہے تھے اصحاب کے پورے مجمع میں، تو یعنی امام حسین علیہ السلام کا 4 برس کا سن ہوگا، تو آپ یعنی کہ ایک بار، یعنی ایک بار اس بات کو ہزاروں بار دیکھا، یعنی ہر بار دیکھا جب بھی، اور ایک بار سجدہ طولانی نہیں ہوا تھا، کئی بار دیکھا. اور پھر پوچھتے کیا وہی آ گئی تھی جو سجدے سے سر نہیں اٹھایا؟ کہا نہیں، میری پشت پر میرا فرزند تھا. تو اس کو ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے، اس کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے کہ کس شدت کی محبت کو پیغمبر کلمہ پڑھنے والے کو سکھا رہے ہیں. سیکھا کیا ہم نے پیغمبر سے؟ اگر ہم پیغمبر کے نام کی مسجد بنائیں اور روزے شب عاشور اس میں ہم عید کا دن قرار دیں، تو ایسے جہلا اور ایسے جو ہے نا اسلام کو ہم نہیں مانتے ہیں. ایسا کوئی اسلام رسول نے متعارف نہیں کرایا جو اپنی زندگی میں امام صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اتنی گریا اور سب کچھ کر رہے ہوں. تو عبداللہ ابن عمر کی روایت کو میں مکمل کر کے دوبارہ حضرت عائشہ کی روایت پر جاؤں، تو انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ، آپ ایسا کیوں فرماتے ہیں کہ آپ کی بات بھی مکمل نہیں ہوتی، آپ جیسے ہی امام صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں اپنا کلام کاٹ دیتے ہیں اور اٹھ کر اٹھا لیتے ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اے
عبداللہ ابن عمر، مجھے قطعاً اس بات کی خبر نہیں ہوتی کہ میں خطبے کے کو کٹ کر کے قطع کر کے میں اٹھ رہا ہوں، بس جیسے ہی میری نظر امام حسین علیہ السلام پر اٹھتی ہے میں اپنی جگہ پر نہیں بیٹھ سکتا، میں ہوں یعنی از بس کے. تو آگے سے عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں یہ شدت محبت کی انتہا ہے. تو جو حبیب کبریا، حبیب پروردگار ہے، جنہوں نے ہر چیز میں ترجیح پرور یعنی اللہ کی مرضی کو ترجیح دی ہے، اس کا مطلب ہے اللہ کی مرضی سے ہی پیغمبر، حکم خدا سے ہی پیغمبر، یعنی کوئی عمل ان کا اس سے اس شریعت کے حصے کے بغیر نہیں ہے. ہم لباس میں ان کو نقل کرتے ہیں، ہم داڑھی رکھنے میں ان کو نقل کرتے ہیں، بال لمبے رکھنے میں ان کو نقل کرتے ہیں، امامہ پہننے میں ان کو نقل کرتے ہیں، چادر اوڑھنے میں ان کو نقل کرتے ہیں، نماز پڑھنے میں سوچتے ہیں ایسے پڑھی تھی، ایسے پڑھی تھی، اس طرح پڑھی تھی، کئی طریقوں سے ہم اس کو جو ہے ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کم از کم جس سے روح، شریعت، فہم، ایمان، مودت، محبت پروان چڑھتی ہے، رشد پاتی ہے، کم از کم اس معنویت اور اس محبت کو تو محسوس کریں جس سے دین ملتا ہے، جس سے دروازے کھلتے ہیں، جس سے حسن ملتا ہے، جس سے خدا راضی ہوتا ہے، جس سے بہشت ملتی ہے، جس سے جنت بکتی ہے. کم از کم اس چیز کو تو سوچیں. لاکھوں سالوں کی نمازیں ایک طرف، قرآن ایک طرف، ہر چیز ایک طرف، محبت حسین علیہ السلام ایک طرف. اسی لیے تو ہم پچھلے پروگرامز میں کوشش کر رہے تھے اس چیز کو بتا سکیں کہ جب ہم بہت ساری امام کی کوالٹیز کو یا امام کے جو خصائص ہیں ان کو ڈسکس کرتے ہیں تو سب سے ایکسیپشنل چیزیں ہیں. آپ کے کعبہ سے آپ کو کمپیئر کر لیں، انبیاء سے کر لیں، اور اس کے بعد آسمانوں سے کر لیں، اس کے بعد بہشت سے کر لیں، یعنی یہ ابواب ہیں جن میں آسمان اور پھر وجود امام حسین، عرش پھر وجود امام حسین، یعنی کوئی چیز ایسی نہیں جہاں سے اس بات کو پروف نہ کیا ہو آیت اللہ جناب شیخ جعفر ششتری. میں کہتی ہوں کہ جن کی ایسے ایسے علماء بزرگ گزرے ہیں کہ اگر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں کہ یہ وہ بزرگ ہیں، یہ معمولی نہیں ہیں. جو چیزیں میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہی ہوں، کم از کم یہ 10 کتابیں ہیں جو ہیں امام حسین علیہ السلام کے خصائص سے، جن کو مختلف قسم کے بزرگ علماء نے محنت، مشقت، اور یہ خصوصاً شیخ جعفر علی ششتری جنہوں نے نجف میں پڑھا، اور جب قم میں آ کر یہ رمضان المبارک میں درس و تدریس کر رہے تھے تو یہ فرماتے ہیں کہ میں کتاب ہمیشہ ہاتھ میں رکھتا تھا، کافی میرے ہاتھ میں ہوتی تھی، اصول کافی بھی، اور اس طرح تو میں کوشش کرتا تھا کہ درس کے بعد تھوڑا سا امام حسین علیہ السلام کی مصیبت کو پڑھوں، تو میں نہیں پڑھ سکتا تھا. یعنی اس وسوسے میں اور اس شدت میں ایک سال گزر گیا. تو سوچنے لگے کہ اس سال محرم میں تو ہر صورت میں میں مطلب طلبہ ہوں، یعنی عالم بھی تھے، درس بھی کرتے تھے، مدرس بھی تھے، اور علم بھی سکھاتے تھے، اور پھر آخر پہ اگر پورے علم کا نمک اور پورے علم کی قبولیت تو آخر میں چند جملے امام حسین علیہ السلام کی مصیبت کو، تو ہر عالم ضرور اپنا فرض سمجھتا ہے اس کو جو ہے نا پیش کرنا. تو پریشان ہوئے کہ نہیں بول سکتا، نہیں کر سکتا. اسی طرح محرم سے پہلے جو ہے کافی زیادہ کہتے ہیں اس تردد میں ان کا ایک سال گزر گیا، ایک سال گزرا تردد میں، حالانکہ وہ بہترین عالم تھے، نجف میں انہوں نے تعلیم مکمل کی. ایک شب روتے روتے اور اس وسوسے میں تردد میں سو گئے، خواب میں کیا دیکھتے ہیں کہ میدان کربلا ہے. بتانا اس لیے ضرور سمجھتی ہوں کہ جو چیزیں آپ تک آتی ہیں وہ معمولی نہیں ہیں اور بڑی سند کے ساتھ ہیں. میدان کربلا ہے، اسی طرح سب ایک صحرا، اور جس میں اسی دن جیسے انہوں نے خواب میں دیکھا کہ جیسے اسی وقت امام حسین بھی وارد ہوئے ہیں کربلا میں، خواب میں یہ دیکھتے ہیں. اور پھر امام حسین علیہ السلام نے خیمے جو ہے نا اپنے لگا دیے ہیں. تو شیخ جعفر ششتری فرماتے ہیں کہ میں قدم آگے بڑھاتا ہوں کہ میں امام کی طرف جاؤں، تو چند قدم آگے جاتا ہوں تو سامنے امام حسین علیہ السلام تشریف فرما ہوتے ہیں. تو بلند آواز سے کہتے ہیں اے حبیب ابن مظاہر، ما امروز مہمان داریم، کہ آج ہمارے گھر ہمارے یہاں مہمان آیا ہے، کوئی مہمان نوازی کرو. اور کہتے ہیں حبیب ہمارے پاس پانی نہیں ہے، لیکن جو کچھ ہمارے پاس ہے ہمارے مہمان کے لیے تیار کر کے لے آؤ. جناب حبیب فرماتے ہیں کہ اس وقت
روغن یعنی تیل، آرد یعنی آٹا، آٹا اور تیل دو چیزیں موجود تھیں. نے کہا کہ میں نے جیسے بھی ہو سکتا تھا میں نے اس سے کچھ غذا تیار کی. اور شیخ جعفر شیختری فرماتے ہیں کچھ دیر کے بعد میں امام حسین علیہ السلام کے خیمہ میں میں داخل ہوتا ہوں، مجھے باقاعدہ امام بیٹھنے کا اشارہ فرماتے ہیں اور تشریف فرما ہوتے ہیں. جناب حبیب ابن مظاہر میرے سامنے آ کر ایک غذا جو ہے اس کو رکھتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے ابھی تک یاد ہے کہ اس میں قاشق یعنی چمچ بھی ایک ساتھ رکھا ہوا تھا کھانے کے لیے. تو کہتے ہیں میں نے ایک بڑے التماس کی نظر چہرہ امام حسین علیہ السلام کی طرف دیکھا، اس لقمے کو اٹھا کر دو تین روایتوں میں نے اس طرح پڑھا، مطلب ان کے بہت سارے معجزات ہیں شیخ جعفر علی ششتری کے. تو ایک میں ہے کہ لقمہ امام حسین علیہ السلام نے جناب شیخ جعفر ششتری کو دیا جو انہوں نے اپنے دہنے مبارک میں رکھا. ایک میں ہے کہ انہوں نے غذا پیش کی اور امام حسین علیہ السلام نے اٹھا کر دیا کہ جو آپ اس کو تناول فرمائیں. کہتے ہیں جیسے میں نے اس کو تناول فرمایا میری آنکھ کھلی ہے. اس کے بعد اس طرح انہوں نے کربلا کو لکھا، اس طرح لکھا کہ مجھ جیسے طالب علم کو بھی تقریباً 10 سے 12 سال ہو گئے ہیں کہ ان کی کتابوں سے استفادہ کروں، تو پوری کتاب ابھی تک ان کی مکمل نہیں ہو سکی جو امام صلی اللہ علیہ وسلم کے مصائب کے اوپر جیسے کربلا کھل کر سامنے آ گئی ہو. تو اس لیے ناظرین محترم ہمیں امام حسین علیہ السلام کے وجود مقدس کے اس فیض کو اور ان چیزوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے. ہم دوبارہ سے اپنے اسی اس کو بھی انہوں نے اسی کتاب کے اندر تحریر فرمایا کہ جس میں خصائص تھے خاص جو میرے بس میں نہیں، شاید 50 سال ہم بیٹھے تو ان خصائص کو ہم پورا نہیں کر سکتے جو خاص ہیں، جو جہاں فرشتے آ کر 70,000 روز آتے ہیں اور طواف کرتے ہیں اور ابھی تک جب سے کربلا بنی اور قیامت ابھی تک کہتے ہیں دوسری دفعہ نوبت یعنی باری نہیں آئی دوسرے فرشتے کی، تو آپ سوچ لیجئے کہ آگے پھر اس میں کیا مقام ہوگا، کیا عالم ہوگا اس جگہ کی بزرگی کا. تو جناب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ اتنی محبت، تو آگے سے کہا عائشہ میں کیوں نہ محبت کروں، میں کیوں نہ غصے کروں، یہ میرا دل کا ٹکڑا ہے، یعنی محجت قلبی، اور پھر کیا ہے نور عینی، میری آنکھوں کا نور ہے، ثمرات فؤادی، اور میرے دل کا سکون اور پھل اور ٹکڑا ہے، اور پھر کیوں نہ پیار کروں جبکہ میں یہ بات جانتا ہوں. یہ پوری روایت امام صادق علیہ السلام نے حضرت عائشہ سے نقل کی ہے، کیوں نہ پیار کروں جبکہ میں جانتا ہوں کہ میری ہی امت میرے اس فرزند کو بے دردی سے قتل کرے گی. آگے کیا ہے جو سننے کی بات ہے، ہمارے اہل لا الہ الا اللہ، ہمارے خصوصاً وہ اہل سنت والجماعت کے برادران جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کر اپنے کلمے کو سے اپنے آپ کو پاک بھی کرتے ہیں اور پھر رسول سے محبت کا اعلان بھی کرتے ہیں. جناب عائشہ فرماتی کہ رسول خدا نے جب کہا کہ میری امت بے دردی سے اس کو قتل کرے گی غربت کے عالم میں، ہاں پھر اس غربت کے بعد جو کوئی بھی میری اس فرزند کی زیارت کرے گا، اے عائشہ یاد رکھنا، جو کوئی بھی میرے اس فرزند کی زیارت کرے گا اس کو ایک زیارت کے بدلے میں ایک حج جو میں نے کیا ہے، یعنی امت کے حج میں اور پیغمبر کے حج میں بڑا فرق ہے، ثواب کو یہیں سے سمیٹ لیں تو نہیں سمیٹ سکتے. ہماری تکبیر میں صرف یہاں تک تکبیر محدود رہے گی، کمروں تک، دیواروں تک، مگر جب پیغمبر تکبیر کہتے ہیں تو زمین و آسمان کی ہر مخلوق تکبیر کہتی ہے. پیغمبر جب نیت کسی نماز کی یا قنوت کی کسی دعا کی کرتے ہیں تو تمام مخلوقات سے، سمندر کی اندر مخلوقات، مچھلیوں کے زبانوں سے بھی آواز نکلتی ہے. آپ کی تسبیح زمین و آسمان کی ہر شے آپ کے ساتھ تسبیح کرتی ہے، تو پھر ہماری تسبیح میں اور پیغمبر کی تسبیح میں زمین آسمان کا فرق ہے. تو یہاں زائر کے لیے حج کا ثواب، وہ بھی رسول ہے. آگے سے جناب عائشہ متعجب ہو کر، حیران ہو کر کہتی ہیں یا رسول اللہ آپ کا حج، یعنی جیسے آپ نے حج کیا مثل آپ کے حج کا ثواب ملے گا؟
رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نہ صرف ایک حج بلکہ دو حج. یا رسول اللہ دو آپ کے کیے ہوئے حج؟ ہاں نہ صرف دو تین. آپ اس روایت کو امام صادق علیہ السلام سے بلیو کریں کہ جناب عائشہ پوچھ رہی ہیں اور جناب رسول خدا بڑھاتے جا رہے ہیں, یہاں تک کہ بات بعد روایت میں 30 اور بعد میں 90 حج کا ثواب, 90 حج. اور پھر اس سے یعنی اگر انسان اس کلمے کی پاسداری میں, محبت رسول میں, زبان رسول سے نکلے ہوئے لفظ, اور پھر اس پہ بلیو کرے کہ کوئی امام حسین علیہ السلام کی ایک بار زیارت کرتا ہے تو اسے 90 مقبول حج جو کہ پیمبر نے انجام دیے ہیں, یعنی پیمبر کے حج, وہ بھی پیمبر بھی کون, جو سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ خصوصیت جناب عائشہ جو ہیں وہاں پر حیران ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں اللہ اکبر, از بس کہ خدا ہم خیلی دوستدار حسین را, کہتی ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ خدا بھی حسین سے بہت محبت کرتا ہے. آف کورس اسی لیے جو ہے ہم آج کے اس آخری پروگرام میں, میں بڑی میرے دل پر اس بات کا بوجھ ہے کہ میں اپنی جو ہے کم ہمتی سمجھتی ہوں کہ میں نے جو ہزاروں چیزیں بیان کرنے والی تھیں وہ رہ گئیں, اور پھر اس محبت کو ہم محسوس کریں آج کے دن کہ وجود امام حسین علیہ السلام صرف نہ صرف یہ کہ 90 حج کا ثواب, کوئی اس حائر میں 2 رکعت نماز پڑھتا ہے تو گویا اس نے 1000 رکعت نماز پڑھی, 1000 غلاموں کو آزاد کیا, جو ہے نا 1000 لوگوں کو کھانا کھلایا, 1000 جو ہے نا بے لباسوں کو لباس پہنایا. یعنی امام صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم میں اب 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں, ہر رکعت کے بدلے میں 1000 رکعت کا ثواب ہے. تو یہ بھی خصوصیت امام صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اپنی زندگی میں اس خاص جو امام صلی اللہ علیہ وسلم سے مربوط چیزیں ہیں اور اپنے امام کی معرفت کے لیے ان سے پیچھے نہ رہیں, ہم اس سے متصل ہو کر جڑ کر امام کے حضور جو فیض شروع ہونے والی چیزیں ہوتی ہیں ان سے جڑ جائیں انشاءاللہ. اور محرم الحرام خصوصاً آج کی شب میں جب آپ عبادت کے لیے کھڑے ہوں اور دعاؤں کے لیے کھڑے ہوں تو ضرور جو ہے امام صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شب کی عبادت کو جو کہ زمین و آسمان نے دیکھا ہوگا ایسا قاری جس سے پتہ ہو کہ میری شب کی آخری شب ہے, اور پوری رات جو ہے آپ نے تلاوت قرآن اور عبادت الہی میں قیام میں گزاری ہے, نہ تھکاوٹ ہے نہ تھکن ہے, از بس کے عشق الہی. یعنی بہت ساری چیزیں ہمیں سیکھنی ہیں امام حسین علیہ السلام سے. کلو یوم عاشورہ کلو ارض کربلا, ہم نے صرف محرم میں امام حسین علیہ السلام کو یاد نہیں رکھنا ہے بلکہ ہماری زندگی کا ہر لمحہ, ہر محبت, ہر سانس, ہر رشتہ جو امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں چیزیں سمجھائی ہیں شدت محبت خدا کی, وہ یہی تو ہیں کہ ہمارے اندر للہیت ہو, ہمارے اندر یہ کیفیت پیدا ہو جائے کہ ہم اس طرح خدا سے خشیت اور خدا کی سوچ اپنے دل اور ایمان میں رکھیں کہ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے, ناظر ہونے کی کیفیت کو. ساتھ ساتھ ہی تو تھا خدا کربلا میں, ابھی بھی کربلا میں ہے, مطلب بہت ساری جگہوں پہ آپ, ہاں خدا ہر جگہ موجود ہے مگر امام حسین علیہ السلام نے جس طرح کربلا میں ثابت کیا ہے اسے کچھ ثابت کر کے دکھا دے تو ہم, کوئی اور لا کر دکھا دے ایسے تو پھر ہم اسے امام مان لیں گے, لیکن ایسا نہیں کر سکتے. جیسے قل ان کنتم ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بثورة من مثله وادعوا شهداءکم ان کنتم صادقین, جیسے قرآن نے اپنے لیے, قرآن کے لیے خدا نے دلیل دی ہے کہ اس کی جیسی کوئی ایک آیت لے آؤ, ہاں اگر تم شک کرتے ہو اس کے نزول میں, اس کی برکتوں میں, اس کے وجود میں, اس کی گائیڈنس میں, اور اس کے حسن میں, اور اس کی نور میں, اور اس کی تمام چیزوں میں, رہنمائی میں, تو لے آؤ, نہیں لا سکتے تم. اسی طرح کروڑوں دنیا بھی اگر مل کر کوشش کرے تو وہ ائمہ علیہم السلام جنہیں خدا نے بنص قرآن مخلوق کے اوپر حجت قرار دیا ہے, حجج اللہ ہیں, معصومین ہیں, اور امام ہیں, اولیاء ہیں, ان کے لیے یعنی کوئی ایک چیز بھی اگر ایسی پیدا کر سکتے ہو جو میرے امام حسین علیہ السلام میں تھی تو لاؤ دکھاؤ, ایسا نہیں ہو سکتا.
نہ کوئی صبر میں امام صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ کر سکتا ہے، نہ کوئی یقین میں کر سکتا ہے، نہ کوئی عبادت میں، نہ کوئی سجدوں میں، نہ کوئی قربانیوں میں، نہ کوئی سخاوت میں، نہ کوئی شجاعت میں، نہ کوئی بہادری میں، نہ کوئی للہیت میں. ایک سٹیٹس بنایا، والسابقون السابقون اولئک المقربون، وہاں تک کوئی نہیں پہنچ سکتا ہے. تو ہمیں اس راستے کو تلاش کرنا ہے. اسی لیے کہو کعبے سے افضل ہے امام حسین علیہ السلام، کعبہ کا شرف ہے مگر شرف امام حسین کعبے سے بلند تر ہے. کہا کعبے کو شرف دینے کے لیے حجر اسود کو رکھا. کسی انسان کا حج اور کوئی بھی عمرہ، عمرہ مفردہ ہو یا حج، اس وقت تک قبول نہیں ہے جب تک آپ حجر اسود کے سامنے کھڑے ہو کر نیت نہیں کرتے ہیں اور وہیں سے اپنے طواف کو شروع کرتے ہیں، تمام طواف بھی. تو یاد رکھیے گا کہ حجر اسود کے لیے روایت لکھی جاتی ہے کہ یہ ایک ایسا خوبصورت جو ہے وہ دودھ سے سفید تر ایک ایسا موتی اور ایسا یاقوت تھا کہ جو بہشت میں مطلب تھا، اور جب میثاق ہوا، عہد میثاق جسے کہتے ہیں، جس میں اقرار ولایت و امامت و نبوت ہے، تو کہتے ہیں کہ تمام بہشت کے ان جو خوبصورت ترین جو مخلوقات سے الہی تھیں، ان میں حجر اسود، جسے اب حجر اسود کہا جاتا ہے، یہ بہت سفید اور خوبصورت اور بہت نورانی ایک جو ہے وہ پتھر تھا، تو بلکہ فرشتہ تھا. تو اس نے سب سے پہلے اقرار کیا تھا، سبقت کی تھی. اور دوسری روایت میں لکھا گیا کہ جب عہد میثاق ہوا تو تمام ملک جو تھے، تمام فرشتوں جو تھے، ان سب میں اس نے سبقت کی سب سے پہلے، اور سب سے زیادہ بیشترین عہد کا اظہار کیا، محبت کا، اقرار میں اتنی شدت دکھائی کہ رب العالمین نے ایک خاص نور بنا کر اسے ایک گوہر میں تبدیل کیا، اور وہ گوہر جناب آدم پہ نازل کیا. جناب آدم کے ساتھ تو گفتگو فرماتا تھا، بعض روایت میں پتھر کی صورت میں ایک خوبصورت چرین، اور جناب آدم بعض میں لکھا کہ گلے میں بند، بعض نے لکھا کہ اپنے کندھوں پر اٹھاتے تھے. تو جناب آدم علیہ السلام جہاں جہاں گئے اپنے ساتھ رکھتے، پھر اس کو جو حکم خدا سے انہوں نے پہاڑ پر بھی رکھا. اس کے بعد کہا کہ جو نورانیت اور مقبولیت شرف کعبہ کے ساتھ حجر اسود کو ملی ہے، کہ جو گواہ ہے آج بھی، لوگ اگر اس کی طرف ہاتھ کر کے جو ہے نیت کر کے شہادت دے کر اس چیز کو شروع کرتے ہیں، تو روز قیامت حجر اسود گواہی دے گا اس بات کی کہ کتنے بلینز لوگوں نے اسے کس نیت سے ٹچ کیا، مس کیا. بولے گا، گواہی دے گا، اور کہا کہ حجر اسود کی حرمت کہتے ہو، حجر اسود کو حرمت بھی امام حسین علیہ السلام، محمد علی والفاطمہ والحسن حسین، ان کی ولایت و محبت اور مبدت کی وجہ سے شرف ملا، وجہ سے نورانیت ملی، وجہ سے وہ مقام ملا کہ مونس و جو ہے حمدم انبیاء ٹھہرا، اور حضرت آدم، اور اس کے بعد خاص شرف کے ساتھ جب کعبہ کو کا نزول ہوا جو ہے زمین پر، تو اس کے ساتھ پھر حجر اسود کو بھی اسی مقام پر. تو جہاں پر لوگ اس شرف کو پسند کرتے ہیں، تو آج حجر اسود کا شرف بھی امام صلی اللہ علیہ وسلم اور امام صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے قائم ہے. اس بات کو بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ شرف حجر اسود بس بشرافت امام حسین علیہ السلام ہے. تو جب ہم دوسری چیزوں کے ساتھ اتنے منسلک ہوتے ہیں، میں کبھی کبھی سنتی بھی ہوں، دیکھتی بھی ہوں کہ ہم ایک موئے مبارک جو ہے اس کو سکرین کر کے ایک پیک کر کے، اچھی بات ہے، احترام ہونا چاہیے، مطلب ہمارے پاس یقین بھی ہونا چاہیے کہ اگر ایک موئے مبارک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہمیں مل جاتا ہے کہ یہ انہی کا ہے، اور اس کو فریم کرتے ہیں اور اس کی زیارت کرتے ہیں، نظر آئے یا نہ آئے، مطلب ایک فریم بڑے میں اس کو سنبھال کر رکھتے ہیں، برکتیں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ برکت ہوگی. لیکن آپ ایک موئے مبارک کو جو ہے 1400 سال سے
संभाल के रख रहे हैं, तो वो बात जो हमारी हमें ज़िंदगी देने वाली है, वो बात जो हमें ईमान देने वाली है, वो बात जो हमें ज़िंदा रखने वाली है, वो बात जो हमारा हाथ रसूल के हाथ में देने वाली है, वो बात जो हमें आबरू देने वाली है, वो बात जो हमें नजात देने वाली है, वो बात जो हमें बचाने वाली है सिरात पे, कब्र में, हशर में, मौत के वक्त, हिसाब के वक्त, मीज़ान पर, बहिश्त में जाने से पहले, यौमुल हशर में, यौमुल हिसाब में, किसी भी जगह पर, वो है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनसे मोहब्बत की उनसे मोहब्बत करें। तो क्या आज का दिन और कल के दिन में भी हम खानदाने रसूल से मोहब्बत करने में कंजूस रहेंगे, उनके लिए कुछ सोचने में? तो मैं कहती हूँ वाह हो ऐसी जिंदगी पर, बदबख्त हैं वो लोग, बदबख्त है वो दिल, बदबख्त है वो आंख जो इमाम हुसैन अलैहि सलाम और आले मोहम्मद के जो मुसाइब के पहाड़ आज की रात और कल के दिन उन पर टूटे हैं, उन पर कोई हो अहले ला इलाहा इल्लल्लाह और न रोए और उसका दिल गमगीन ना हो। मैं समझती हूँ उसे अपने ईमान को और कलमे के इकरार को टेस्ट करना चाहिए, देखना चाहिए, किसी बड़ी रसूल की लिबार्ट्री में लेके जाना चाहिए, बड़ी किसी तकवे की लिबार्ट्री में, जहाँ पर अल्लाह के नेक और बुज़ुर्ग छरीन इल्मी फैज़ वाले लोग बैठे, उन लिबार्ट्रियों में चेक करना चाहिए कि इमाम हुसैन का नाम आए और मेरा दिल गमगीन ना हो, इमाम हुसैन आले रसूल का जिक्र हो और मेरे दिल में हब्बे रसूल की वजह से उनके लिए कशिश पैदा ना हो। वाय हो बदबख्ती है ये दुनिया के अंदर। हाँ, इसीलिए उस जगह पर भी मैंने सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 24 की तिलावत की थी, उसी को लेकर चलना चाहती थी। वक्त के दामन में बिल्कुल गुंजाइश नहीं है और मैं हमेशा अपनी बेबसी और अपनी तालिब इल्मी मैं इकरार करती हूँ कि मैं अपने फ़र्ज़ को पूरा नहीं उस तरह कर सकी। माफ़ी चाहती हूँ इमाम ज़माना से, जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से, जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा से, इमाम हुसैन से भी, बीबी सकीना से भी हाथ जोड़कर माफ़ी मांगती हूँ, रसूल खुदा से भी कि मुझे जिस तरह अपने फ़र्ज़ को पूरा करना चाहिए था मैं नहीं कर सकी हूँ। मुझे तौफीक दे दीजिए जो मैंने बताया इससे बेहतर बताने की और इसको बेहतर तरीके से पढ़ने की, और मासूमीन की बारगाह में, सैयद फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में, रसूलुल्लाह की बारगाह में सुरखुरू होने की। मैं आज की शब में बस इतना कहूँगी कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इमाम हुसैन अलैहि सलाम की जितनी भी खसूसियात हैं उनको महसूस करें और अपनी ज़िंदगी में एक तब्दीली लाएँ, और शब आशूर बेहतरीन वक्त है कि बारगाह परवरदिगार में खड़े होकर अपने पूरे साल का एक बरनामा तब्दील कर लें, पूरे साल का जो है एक अपना टाइम टेबल बना लें, पूरे साल का हुसैनी होने का, करबलाई होने का एक इरादा कवि कर लें कि जैसे हुर पलटे थे मौला, आज मैं भी शब अशूर पलट कर आ रही हूँ, आज के बाद कोई गीबत नहीं होगी, कोई झूठ नहीं होगा, इमाम हुसैन की खातिर चाहेंगे, किसी को बुरा नहीं कहेंगे, किसी के लिए बुरा नहीं सोचेंगे। इस दुनिया में हम चंद दिन के लिए आए हैं और हमने वापस जाना है, मुकाबला नहीं है। इमाम हुसैन मुकाबले के लिए नहीं आए थे, मुकाबला करते तो आप इमाम थे। तो आज की शब हम अपने आप को जो है उस बारगाह में खुश नसीब समझें, जो अभी तक नहीं गए हैं वो ये समझें कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस दुनिया पूरी कायनात का हुस्न अर्श इमाम हुसैन से है, जीनत अर्श इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से है, कि क़यामत का दिन होगा और कहते हैं कि अर्श खुदा पे एक ऐसी जीनत की जाएगी, इतनी डेकोरेशन होगी कि दो मिंबर उसके दाएं और बाएं जो है ना रखे जाएंगे, और इतने बुलंद होंगे वो दो मिंबर कि 100 साल की मसाफत, यानी 100 मील, 101 मील, यानी 100 मील बुलंदी होगी मिंबर की। हम मिंबर कहाँ देखते हैं, हमारे पास कहाँ, जो मिंबर खुदा दुरुस्त करेगा, अहले ला इलाहा इल्लल्लाह, रोज़े क़यामत अर्श के दाईं और बाईं जानब दो मिंबर बनाए जाएंगे जिसकी बुलंदी 100 मील लंबी जो है वो होगी दोनों तरफ में, और दोनों पर एक पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और एक पर इमाम हसन अलैहिस्सलाम को बिठाया जाएगा। ये हैं गोशवारा अर्श, ये हैं जीनत अर्श, और फिर उसके बाद जो है ना इमाम हुसैन खुदा जो है अर्श को इस जीनत के साथ, जीनत कहा जाता है ना जो देगी, तो इन दो अनवार के साथ जीनत दी जाएगी जो खुद नूर इलाही का मजहर है, खुद नूर इलाही को जो है वो समझाने वाले हैं।
تو اس کے بعد پھر محشر کا آغاز ہوگا. تو پھر یہاں پر میں یہی کہوں گی کہ اس سے پہلے کہ قیامت میں ہم ان کا سامنا کریں, ہمارے اندر سکت ہی نہ ہو اس ممبر کو دیکھنے کی جن کے عشق میں ہم نے زندگی گزاری ہے, اس سے پہلے کہ وہ طاقت ختم ہو جائے اور جو ہے خوف و حراس کے عالم میں ہم دنیا بھی خراب کریں اور آخرت بھی. آئیے, نو محرم الحرام ہے, ہم اہل لا الہ الا اللہ کو دعوت دیتے ہیں. آئیے, مکتب حسین کھلا ہے, در حسین کھلا ہے, در حسین در اصل در رسول ہے اور عزائے حسین در اصل عزائے رسول ہے. زینت عرش کی زینت امام حسین علیہ السلام سے ہے, زمین کی زینت امام حسین علیہ السلام سے ہے, کعبہ کی زینت امام حسین علیہ السلام سے ہے اور قرآن کی زینت امام حسین علیہ السلام سے ہے, شریعت کی زینت امام حسین علیہ السلام سے ہے, اسلام کی زینت امام حسین علیہ السلام سے ہے, سجدوں کی زینت امام حسین علیہ السلام سے ہے, عبادتوں کی زینت امام حسین علیہ السلام سے ہے, سچائی کی زینت امام حسین علیہ السلام سے ہے, ولایت کی عزت امام حسین علیہ السلام سے ہے, امامت کی عزت امام حسین علیہ السلام سے ہے اور انبیاء کی عزت, نبوتوں کی, رسولوں کی عزت امام حسین علیہ السلام سے ہے. ایسے ہی 15 شعبان میں ایک دفعہ السلام علیکم یا ابا عبداللہ کہنے سے ایسے ہے آپ نے گویا 1,24,000 نبیوں سے مصافحہ کیا ہو. مجلس امام حسین ایسے ہے کہ جیسے مطاف ہو, جیسے بیت اللہ میں آپ بیٹھے ہیں, جیسے عرفات میں آپ بیٹھے ہیں. مجلس امام حسین کی جگہ مصلی الہی ہے, جو ہے آمد و رفت ملائکہ کی جگہ ہے, استجابت دعا ہے. امام حسین کے عشق میں بہایا جانے والا آنسو آب حیات ہے اور اسی کو لے کر فرشتے آسمان پر جاتے ہیں اور بہشت میں جو ہے نا ممدوج کرتے ہیں آب حیات سے جا کر. تو ہمیں آج کے دن چلتے چلتے یہ جملہ کہوں گی کہ عاشور کی یہ رات قیامت سے کم نہیں, منحوس ہوگی آنکھ جو اشکوں سے نم نہیں, پتھر سا دل ہے جس میں یہ رنجو علم نہیں, غم ہو بطول پاک کو اور تم کو غم نہیں. عاشور میں حسین کو کھوتی ہے فاطمہ, سر کھولے اپنے لال کو روتی ہے فاطمہ, رومال اشک غم سے بھگوتی ہے فاطمہ, ہر مجلس حسین میں ہوتی ہے فاطمہ. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین سیعلم الذین ایام قلیلہ. سر کوی تو زنده کند مرده را, خاک سر کوی تو زنده کند مرده را, چون که شهیدان شهیدان تو جمله مسیحا, چون که شهیدان تو شهیدان تو جمله مسیحا. عباس با ویلا سین تنهاست با ویلا, حلال عباس با ویلا سین تنهاست با ویلا.